السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاکیزہ منظوم کلام حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام. خدا سے وہی لوگ کرتے ہیں پیار, خدا سے وہی لوگ کرتے ہیں پیار, جو سب کچھ ہی کرتے اس پر نثار. خدا سے وہی لوگ کرتے ہیں پیار, جو سب کچھ ہی کرتے ہیں اس پر نثار. اسی فکر میں رہتے ہیں روز و شب, اسی فکر میں رہتے ہیں روز و شب, کہ راضی وہ دلدار ہوتا ہے کب, اسی فکر میں رہتے ہیں روز و شب, کہ راضی وہ دلدار ہوتا ہے کب. خدا سے وہی لوگ کرتے ہیں پیار, جو سب کچھ ہی کرتے ہیں اس پر نثار. خلافت احمدیہ, نعرہ تکبیر. اسے دے چکے مال جاں بار بار, اسے دے چکے مال جاں بار بار, ابھی خوف دل میں کہ ہیں نہ بکار, اسے دے چکے مال و جاں بار بار, ابھی خوف دل میں کہ ہے نا بکار. خدا سے وہی لوگ کرتے ہیں پیار, جو سب کچھ ہی کرتے ہیں اس پر نثار. لگاتے ہیں دل اپنا اس پاک سے, لگاتے
چاہتے ہیں دل اپنا اس پاک سے، وہی پاک جاتے ہیں اس خاک سے۔ لگاتے ہیں دل اپنا اس پاک سے، وہی پاک جاتے ہیں اس خاک سے۔ خدا سے وہی لوگ کرتے ہیں پیار، خدا سے وہی لوگ کرتے ہیں پیار، جو سب کچھ ہی کرتے ہیں اس پر نثار، جو سب کچھ ہی کرتے ہیں اس پر نثار۔